الرحمن الرحیم السلام علیکم آئی ایم عامر علی پریزیڈنٹ بینک اسلامی آج یہ جو تقریب ہے بینک اسلامی کے لیے بہت ہی اہم ہے کیونکہ آج ہم ایک نئی پارٹنرشپ میں انٹر ہوئے ہیں ہواوے ٹیکنالوجیز کے ساتھ جو چائنا کی ایک بہت ہی بڑی ٹیکنالوجی کمپنی ہے اور بائی فار اس وقت چائنا کی جو بینکنگ سیکٹر ہے وہ بھی دنیا کا سب سے بڑا بینکنگ سیکٹر ہے اور یہ وہاں کے بینکنگ سیکٹر کو ہیلپ کر رہی ہے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کے اندر جو اس وقت کے جدید دور کا اہم تقاضا ہے اور پاکستان کے بھی تمام بینکس اس چیز پہ بہت کام کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی تمام سروسز کو کسٹمر تک ڈیجیٹل سلوشنز کے تھرو پہنچانا ہے بینک اسلامی پہلے سے ہی اس بات پہ بڑا فوکسڈ ہے اور ہماری ایک بہت اہم ٹیکنالوجی ہے جو اس وقت سب سے زیادہ مختلف ہے تمام بینکنگ انڈسٹری میں جس کو ہم کہتے ہیں ون ٹچ بینکنگ ون ٹچ بینکنگ سولوشن یہ فیسلٹی دیتا ہے تمام کسٹمرز کو کہ وہ بغیر چیک بک کے بغیر کسی ڈیبٹ کارڈ کے بینک اسلامی کی برانچ کے اندر یا برانچ کے باہر اس کے اے ٹی ایم مشینز کے اوپر کسی بھی طرح کی ٹرانزیکشنز چاہے وہ کیش وڈرا کرنا ہو کسی بھی اماؤنٹ کا کوئی فنڈ ٹرانسفر کرنے ہو پاکستان میں کسی بھی بینک کو کہیں بھی یا پے آرڈرز ایشو کرانے ہوں وہ تمام فیسلٹی صرف اپنے انگوٹھے کے ذریعے اور اپنے سی این آئی سی نمبر کے ذریعے لے سکتے ہیں انہیں سی این آئی سی بھی کیری کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو یہ ایک ہماری بہت ہی انوویٹو سروس ہے جو ان پیرلڈ ہے اور بڑا مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ ابھی کوٹلر فلپ کوٹلر کی جو اسینشیلز آف مارکیٹنگ کی بک ہے اس نے ایز اے کیس اسٹڈی پاکستان کی اس کیس اسٹڈی کو پاکستان کی کمپنی کی کیس اسٹڈی کو اپنی بک میں ڈالا ہے جو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے بھی ایک بہت ہی فخر کی بات ہے آج کی اس تقریب میں بینک اسلامی نے ہواوے کے ساتھ اور ایس ٹی ٹیکنالوجی کے ساتھ ایک نئی پارٹنرشپ کا آغاز کیا ہے اور ایس ٹی ٹیکنالوجی نے ہواوے کی تمام جو ہمارا نیٹ ورک تھا بینک اسلامی کا 340 برانچوں میں 123 شہروں میں پھیلا ہوا اس کو کمپلیٹلی ریویمپ کیا ہے اور جتنے بھی ہمارے سوئچز تھے راؤٹرز تھے ان سب کو جدید ترین سوئچز اور راؤٹرز سے جو کہ انتہائی ایفیشنٹ ہیں سیکیور ہیں ان سے ریپلیس کیا ہے ہمارے کمیونیکیشن سسٹم کو بھی ریپلیس کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے ہمارے آگے کے جو پلانز ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے کیونکہ اگر نیٹ ورک اور کمیونیکیشن نہیں صحیح ہوگی مطلب ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کے موبائل پہ انٹرنیٹ نہیں آ رہا تو اس کے اندر چاہے کتنی بھی اچھی اپلیکیشن موجود ہو وہ کام نہیں کرے گی اسی طرح نیٹ ورک کی ڈپینڈنسی جو ہے کسی بھی سروس سیکٹر اور خاص طور پر بینک کے لیے بہت اہم ہے اور اس کے اندر انہوں نے ہمیں ہماری ایکسپیکٹیشن سے بڑھ کے ڈیلیور کیا ہے اور آج اس اہم موقع کے اوپر ہم نے یہ بھی تہیہ کیا ہے کہ ہم ہواوے کے ساتھ وہ تمام یوز کیسز دیکھیں گے جو انہوں نے ڈیولپ کی ہیں ڈیلیور کی ہیں چائنا میں سنگاپور میں مڈل ایسٹ میں اور ان کو ہم ریپلیکیٹ کریں گے پاکستان کے اندر انشاءاللہ اور یہ بینکنگ ریولوشن کے اندر ایک ہم اپنا کردار پوزٹ طور پہ ادا کریں گے اور انشاءاللہ آپ بینک اسلامی اور ہواوے کی پارٹنرشپ کے نتائج کسٹمر کی ڈیجیٹل فیسلیٹیشن کی صورت میں بہت جلدی دیکھیں گے اسلامی کی انہوں نے صحیح وقت پہ ایک صحیح ڈیسیژن لیا صحیح فیصلہ کیا کہ انہیں ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جانا ہے کہ انہوں نے اپنی جو بیک بون ہے جو فاؤنڈیشن ہے جو اپنی کنیکٹیویٹی ہے وہ ساری ڈیجیٹلائز کر لی ہے یہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہے مائل سٹون ہے جو انہوں نے اچیو کر لیا ہے اور جیسے ہم نے آج یہاں اگری کیا کہ یہ تو ایک حصہ تھا اس کے آگے ہم جو باقی سلسلہ ہے اس کا ڈیجیٹل بینکنگ کا اس کو بھی کنٹینیو کریں گے اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ بینک اسلامی نے ہمارے پہ ٹرسٹ کیا اعتماد کیا اور ہمیں ایس ایس ٹی جو ہمارے ٹیکنالوجی پارٹنر تھے سسٹم انٹیگریٹر تھے انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو ڈیلیور کیا تو یہ ایک خوشی کی بات ہے ایک مائل سٹون ہے ایک سنگ میل ہے نہ صرف بینک اسلامی کے لیے ہواوے کے لیے بلکہ اس کنٹری کے لیے بھی کہ ان کی جو ایک آرگنائزیشن ہے ایک میجر آرگنائزیشن ہے وہ ڈیجیٹلائزیشن کی ایک سنگ میل کو انہوں نے عبور کیا شکریہ